الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين، رحمة للعالمين، شفيع المذنبين، خاتم النبيين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و صحبہ و بارک و سلم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا شفیع المذنبین. حمد و صلات کے بعد قرآن کریم کی سورۃ الشعراء کی تفسیر کا بیان جاری ہے. حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آپ نے سنا. اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ اور ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام فرعون کے پاس گئے، اس کو پیغام حق سنایا. اس نے تمسخر کیا، وہ اپنے آپ کو رب کہتا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو اللہ کے حکم سے معجزات دکھائے. اس نے سمجھا یہ جادوگری ہے اور یہ مجھے جادوگری دکھا کے مرعوب کرنا چاہتا ہے، متاثر کرنا چاہتا ہے.
اس نے اپنے ساتھیوں سے مشورہ کر کے جادوگر بلوا لیے مقابلے پر، ان کو انعام کا لالچ دیا اپنا مقرب بہت قریبی بنانے کا لالچ دیا۔ مقابلے میں جادوگروں نے اپنے کرتب دکھائے، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنا عصا لاٹھی اس کو زمین پر پھینکا، وہ اژدہا بن گیا اور فرعونی جادوگروں کے سارے پھیلائے ہوئے رسیاں لکڑیاں جو سانپ نظر آ رہے تھے ان کو کھا گیا۔ جادوگر چونکہ جادو جانتے تھے، ان کو پتا تھا کہ جادو کیا ہوتا ہے، انہوں نے پہچان لیا کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ جادو ہے، موسیٰ علیہ السلام جو کچھ کر رہے ہیں وہ جادو نہیں ہے۔ وہ فوراً سجدے میں جھک گئے اور موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لے آئے۔ فرعون کو بہت غصہ آیا، میں نے بلائے ہیں، خرچہ میں نے کیا ہے، اپنے لیے بلائے اور یہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے ہیں۔ اس نے کہا میں تمہارے ایک طرف کے ہاتھ دوسری طرف کے پاؤں کاٹوں گا، تمہیں سولی چڑھاؤں گا، پھانسی دوں گا۔ وہ ایمان لے آئے تھے اور ایمان والا ایمان لا کر ایمان پر پختہ ہو جاتا ہے، مضبوط ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا جو مرضی کر لے، اب ہم ایمان لے آئے ہیں، ہمیں امید ہے اللہ تعالی ہمارے پچھلے گناہ معاف کر دے گا اور ہمیں ایمان کی برکات عطا فرمائے گا۔ فرعون نے ان جادوگروں کو جو مسلمان ہو گئے تھے، موسیٰ علیہ السلام کے صحابی بن گئے تھے، قتل کر دیا، لٹکا دیا۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا راتوں رات نکلو، وہ نکلے، اللہ نے ان کے لیے پانی میں راستہ بنا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام اپنے پورے بنی اسرائیل کے لشکر کے ساتھ پار لگ گئے، فرعون نے اسی راستے پر پیچھا کیا۔ جب وہ بیچ دریا کے پہنچا، اللہ نے پانی کو پھر ملا دیا اور وہ سارے غرق ہو گئے۔ فرعون کی لاش کو عبرت کے لیے، دوسروں کے لیے سبق بنا کر اللہ تعالیٰ نے پانی سے نکال دیا، آج تک اس کی لاش رکھی ہے تاکہ بڑے بڑے دعوے اور تکبر کرنے والے اس کو دیکھ کر سبق حاصل کریں۔ 12 راستے بنے تھے پانی میں، موسیٰ علیہ السلام کو پار لگانا تھا مگر جو 7 تھے وہ بھی پار لگ گئے۔ جو اللہ والوں کے ساتھ ہو جائے وہ بھی پار لگ جاتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے بے شک اس میں ضرور نشانی ہے اور ان میں سے اکثر مسلمان نہیں تھے۔ تفسیروں کے مطابق صرف 3 ایمان لائے تھے، فرعون کی بیوی حضرت آسیہ جو جنت کی عورتوں کی سردار بنا دی گئیں،
ایک خربیل یا کوئی اور اگر تلفظ ہے، یہ آل فرعون کا مومن تھا، اور ایک بی بی مریم بنت ناموشا، باقی کوئی ایمان نہیں لایا۔ یہ بی بی مریم وہ بتائی جاتی ہیں جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کا پتہ دیا تھا۔ یہ واقعہ میں پہلے بھی آپ کو سنا چکا ہوں، جنہوں نے سنا ہوا ہے ذہنوں میں تازہ کر لیں۔ بہت سے مسئلے حل ہوتے ہیں ایک ایک لفظ سے، بہت زیادہ تفصیل بیان نہیں کی میں نے اس واقعے کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب بحر قلزم پار کر لیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہمارے نبی یوسف علیہ السلام کی قبر پانی میں آ گئی ہے۔ تو آپ بیت المقدس جا رہے ہیں، ان کا جسم ساتھ لے جائیں، ان کی قبر سے ان کا جسم، آواز چاہیے، ساتھ لے جائیں۔ پانی میں قبر آئی، پانی کو اللہ روک سکتا تھا، پانی نہ آنے دیتا، اور اگر پانی میں آ گئی تھی اور قبر کا نشان یا قبر کو زیارت کے لیے باقی نہیں رکھنا تھا تو رہنے دیتا، مگر حکم فرمایا کہ ان کا جسم ساتھ لے کر جاؤ۔ پتہ چلا انبیاء کرام علیہم السلام، اللہ کے پیاروں کی قبر کا باقی رکھنا تاکہ لوگ زیارت کر سکیں، آ سکیں، یہ بھی اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنا فرما دیا کہ موسیٰ علیہ السلام کا جسم، یوسف علیہ السلام کا جسم ساتھ لے جاؤ، قبر کی نشانی نہیں بتائی، قبر تک خود نہیں پہنچایا کہ یہ جہاں تم کھڑے ہو یہاں ان کی قبر ہے، نہیں فرمایا، یہاں ان کی قبر پانی میں آ گئی ہے۔ کتنے راز ہیں اس میں۔ موسیٰ علیہ السلام نے دریا کے کنارے جو بستی تھی ان سے پوچھا کہ تم میں سے کسی کو یوسف علیہ السلام کی قبر کا پتہ ہے؟ اس زمانے میں عمریں بہت زیادہ ہوتی تھی، سینکڑوں برس، پانچ پانچ سو سال کی عمر ہوتی تھی۔ جو لوگ سامنے آئے انہوں نے کہا ہمیں تو نہیں پتہ، لیکن ایک عورت ہے وہ جانتی ہے۔ تو عورت کیسے جانتی ہے؟ زیارت کرتی ہوگی نا، زیارت کو جاتی ہوگی، پتہ ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس عورت کا پوچھا، جس کا نام مفسرین نے مریم بنت ناموشا بتایا ہے، اس کے پاس گئے، میں اللہ کا نبی ہوں موسیٰ علیہ السلام، اے خاتون کیا تجھ کو پتہ ہے یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے؟ اس نے کہا جی معلوم ہے، کہ مجھے حکم ہوا ہے ان کا جسم ساتھ لے جانا ہے، تو مجھے قبر بتاؤ کہاں ہے۔ اس نے کہا ایسے نہیں بتاؤں گی، میری دو مانگیں ہیں، مطالبے ہیں، وہ پورے کرو، میری دو فرمائشیں پوری کرو، پھر بتاؤں گی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کیا فرمائش ہے؟ اس نے کہا میری عمر 500 سال ہے، میری عمر پھر 30 برس کی ہو جائے، میری عمر لوٹائی جائے، میں پھر 30 برس کی
हो जाऊं, पहली मांग ये है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया दूसरी मांग, उसने कहा जन्नत में जैसा महल तुम्हारा होगा वैसा मेरा होगा। ये दो मांगे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे 500 साल दुनिया में रह चुकी है, अभी जी नहीं भरा तेरा, आगे की तैयारी कर, दुनिया में ही रहना चाहती है। उसने कहा ना मशवरा चाहिए ना नसीहत चाहिए, कब्र का पता पूछना है मेरे सिवा कोई बताएगा नहीं, मेरी मांग पूरी करो। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा सिर्फ जन्नत मांग ले। क्या मांग ले? फिर कहिए, नबी जन्नत दे सकता है ना? खुद कह रहे हैं जन्नत मांग ले। तो अल्लाह ने इख्तियार दिया है, जब कलीमुल्लाह की ये शान है, हबीबुल्लाह की कितनी शान होगी। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जन्नत का मालिक बना दिया। जिसको चाहें, जितनी जन्नत चाहें अता फरमाते। उसने कहा मूसा मेरे सिवा कोई नहीं जानता, मेरी मांगें पूरी करो। अब मैं आपको ज़रा थोड़ा सा दूसरे रुख पे ले जाता हूँ। मेरे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा हैं। नबी करीम किस वक्त किस तरह बैठे थे, क्या ओढ़ा हुआ था, रिवायतों में वो भी मौजूद है, एक एक अदा महफूज की गई है। जिसको आप उकड़ूं बैठना कहते हैं ना, दोनों घुटने खड़े कर लें और अपने दोनों बाजू घुटनों के इर्द गिर्द फेर लें, इस तरह बैठने को आपके यहाँ उर्दू वाले उकड़ूं बैठना कहते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह बैठे हुए थे। एक शख्स आया और आकर उसने बड़े जोश के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे मांगने आया हूँ। उसके कहने का अंदाज देहाती था, सादा था। सहाबा को गुस्सा आ गया, सहाबा को क्यों कहलवा रहा हूँ, तवज्जो दें, क्योंकि उसके पुकारने में अदब नहीं था, सहाबा को वो अंदाज़ पसंद नहीं आया। इसमें क्या पैगाम है जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम को अदब से ना पुकारे मुसलमान से बर्दाश्त नहीं होता। हुजूर ने सहाबा को रोक दिया क्योंकि मेरे आका सब कुछ जानते थे। उसने देखा हुजूर ने कोई जवाब नहीं दिया, उसने दोबारा ज़रा और ज़ोर से कहा आप चुप बैठे, मैं मांगने आया हूँ और लेकर जाऊँगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते रहे उसके देहाती अंदाज पर। तीसरी मर्तबा जब उसने ज़्यादा जोश से कहा तो मेरे आका ने फरमाया मांग क्या मांगता है, मांग क्या मांगता है। उनको इख्तियार था, ये वही कह सकता है जिसको इख्तियार हो, हम तो नहीं कह सकते ना। फरमाया मांग क्या मांगता है। सहाबा किराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन कहते हैं हमने सोचा ये जन्नत मांगेगा। क्या मांगेगा? सहाबा को भी पता है नबी जन्नत के मालिक हैं, कोई मांगे तो अता करते हैं।
اور یہ بھی پتہ چل گیا کہ اصل مانگنے والی چیز کیا ہے، جنت۔ خاتمہ بالخیر ہو جائے گا، قبر کے عذاب سے، حشر کے عذاب سے چھٹی جنت مل جائے گی۔ تو مانگنے والی چیز کیا ہے؟ اونچی۔ یہ بھی معلوم ہو گیا کیا مانگنا چاہیے، جنت۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا مانگ، جوش دکھا رہا ہے نا اتنا، پھر مانگ، کیا مانگتا ہے؟ اس نے کہا مجھے سواری کے لیے اونٹ چاہیے۔ جتنی کسی کی سوچ، مانگا تو کیا مانگا؟ حضور نے فرمایا اچھا تجھے دیتے ہیں، اور ساتھ ہی فرمایا کتنا فرق ہے اس کے مانگنے میں اور اس عورت کے مانگنے میں جس نے موسیٰ علیہ السلام سے مانگا تھا۔ اب یہ واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود سنا رہے ہیں کہ اس عورت کے مانگنے میں اور اس شخص کے مانگنے کا فرق دیکھو۔ کلیم اللہ سے مانگا تو کیا مانگا، 500 سال کی ہو گئی ہوں، 30 سال کی ہو جاؤں، جنت میں تمہارے جیسا یا تمہارے پڑوس میں محل ملے مجھے، اور یہ کیا مانگ رہا ہے، سواری کا اونٹ۔ پیغام مل گیا اور نبی سے جو مانگو ملتا ہے، نبی کو اللہ نے عطا کرنے کا اختیار دیا ہے، مسئلہ معلوم ہو گیا۔ اور خود حضور فرما رہے ہیں، اور یہ بھی فرما رہے ہیں دیکھو کیا مطلب، مجھ سے مانگا کرو تو بڑی چیز مانگا کرو، یہ نہ سمجھنا میں دے نہیں سکتا، مجھے میرے رب نے اختیار دیا ہے۔ رب کا دیا دیتے ہیں وہ، رب تعالیٰ نے مالک بنا دیا۔ اس عورت نے جب یہ کہا کہ میری دو مانگے ہیں پوری کرو گے تو بتاؤں گی، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یہ عورت کہہ رہی ہے 500 سال کی ہو گئی ہے، پھر جوان ہو جائے، جنت میں میرے پڑوس میں محل مانگ رہی ہے۔ ادھر سے جواب ملا، موسیٰ تمہارا کیا جاتا ہے، مانگ رہی ہے تو دے دو، تمہارا کیا جاتا ہے۔ رب کی عطا، رب کے بندوں کا اختیار، رب سے ان کا قرب، کتنی چیزیں واضح ہوتی ہیں، ہم کو سمجھنی چاہیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تیری دونوں مانگیں پوری ہو گئیں، اس نے پتہ پتہ دیا۔ آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کا جسم نکالا، جسد نکالا، اور بیت المقدس ساتھ لے گئے تاکہ رہتی دنیا تک لوگ زیارت کرتے رہیں۔ اللہ والوں کے مقام پر جانا، کیونکہ معراج کے ذکر میں آپ سنتے ہیں، قرآن میں ہے، اللہ نے فرمایا وہ مسجد اقصیٰ جس کے گردا گرد ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں۔ ان برکتوں سے مراد کیا ہے کہ وہاں بہت زیادہ تعداد میں انبیاء کی قبور ہیں، قبریں ہیں، تو اللہ نے ان کو کیا فرمایا، برکتیں۔ کیا فرمایا، اونچی گئی ہے، برکتیں۔ تو برکت حاصل کرنے کے لیے اللہ والوں کے مقام پر جانا یہ غلط نہیں ہے۔ جو لوگ اس کو ضعیف الاعتقادی یا ایسے لفظ کہتے ہیں ان کو معلوم نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے پار لگانا تھا، جو ان کے ساتھ تھے ان کو بھی پار لگا دیا۔ جو ایمان لے آئے وہ نکل گئے، جو نہیں لائے وہ غرق ہو گئے۔ ایمان کی قدر و قیمت، ایمان کتنی قیمتی چیز ہے شاید ہم اندازہ نہیں کرتے۔ ایمان جیسی قیمتی کوئی نعمت، اونچی کہیے،
تو اتنی قیمتی چیز تو اس کی حفاظت کا انتظام بھی تو ہونا چاہیے، ہمیں احساس ہونا چاہیے۔ ایمان کو سب سے بڑی نعمت سمجھیں اور اس کی حفاظت کریں۔ آج اس کی حفاظت مسئلہ بن گئی ہے۔ ہم لوگ بہاؤ، جدھر بہ رہا ہے اس بہاؤ پر چلنے لگ گئے۔ اجی ساری دنیا کر رہی ہے نہ، سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کربلا میں کس لیے قربانی دی؟ نمازیں تو یزید بھی پڑھتا تھا، کبھی چھوڑ دی کبھی پڑھ لی، تھوڑا بہت پی پلا لیتا تھا، شکار کھیل لیتا تھا، موسیقی سن لیتا تھا،